افیکٹو کمیونیکیٹر پر اعتماد ہوتا ہے، ایٹ ایز اینڈ نیچرل، چاہے وہ ون ٹو ون کنورسیشن ہو، بزنس یا اسکول میٹنگ، یا پھر ایک بڑے مجمع سے خطاب۔ افیکٹو کمیونیکیشن ایک کی اسکل ہے آج کل کے بزنس میں، اور ان ویڈیوز میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی بہترین پبلک اسپیکنگ کیسے ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام ہے ثاقب خٹک، اور ویلکم ٹو کمیونیکیٹنگ وتھ کانفیڈنس۔ ان ویڈیوز میں ہم بات کریں گے کہ کیسے پبلک کمیونیکیشن میں خوف کو کم کیا جا سکتا ہے۔ ہم آواز کے اتار چڑھاؤ پہ بات کریں گے تاکہ آپ پورا اعتماد سنائی دیں۔ ہم باڈی جیسچرز پہ بات کریں گے تاکہ آپ پورا اعتماد دکھائی دیں۔ اور ہم ان ٹیکنیکس پہ بھی بات کریں گے جن سے آپ پبلک اسپیکنگ کے دوران انزائٹی پر کنٹرول پا سکیں گے۔ ویلکم ٹو کمیونیکیٹنگ وتھ کانفیڈنس۔